हाँ ओबेदुर, हाँ बोल भाई। हाँ ओबेदुर, पहले तो सुपारी थूक दे यार, तू बहुत गंदा लगता है। अरे तेरा मुंह गंदा है, मेरा सुपारी गंदा नहीं है। तू अच्छा तेरा तेरा मुंह साफ रहे, मेरा सुपारी तेरे मुंह से सुपारी खा साफ रहा है। है ना लेकिन। हाँ, अख्तर सुपारी नहीं शेख, खा रहा हूँ, मीठा खा रहा हूँ। मैं सुपारी अख्तर नहीं शेख, खाता, हराम। अरे रुक जाओ ओबेदुर। अख्तर शेख, अख्तर शेख, हाँ मोमिन है सर आप? हाँ कच्चे पक्के हैं या पूरे वाले मोमिन है? हाँ, मोमिन है, बराबर मोमिन है। बराबर मोमिन है। नमाज नमाज पढ़ते हो? हाँ, पढ़ते हैं कभी टाइम मिला तो। अच्छा, ये कौन सा बराबर मोमिन है जो जब टाइम मिले तो नमाज पढ़ता है? नमाज के टाइम निकालना होता है। किस ये बराबर नहीं है, तू मोमिन, तू हाफ मोमिन है। अरे भाई, तू तू मतलब फैसला नहीं करने वाला है मैं कितनी यार नमाज माइक पढ़ा। सही कर, अगर गालियां भी निकालनी है तो। सुन ना, तू फैसला नहीं करेगा क़यामत के अरे दिन। माइक तो सही कर, तेरी आवाज तो आ जाए। ओह माय गुडनेस। अख्तर, अरे माइक सही कर ले भाई, अगर हेडफोन लगाया तो निकाल दे। हाँ, निकाल दे हेडफोन। माइक जिहाद। अरे भी हाँ शुक्र है। हाँ आ रही ना अभी? हाँ, अभी आ रही है। कोई सूरह इरा सुना सकता है? हाँ, सुना दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। वितर की कितनी नमाज होती है, कितनी रकात होती है? वितर हम्म। उसको ये भी नहीं पता होगा वितर होता क्या है। फजर की 4 होती है। फजर की फजर की 4 4 होती है। होती है, जोहर की 12 होती है, असर की 8 होती है, मगरिब की 7 होती है, ईशा की 17 होती है। अबे मैंने वितर गूगल की पे कितनी सर्च होती है? करने से नहीं पूछा, उसने वितर का पूछा कितनी होती है। वितर की 3 होती है, 3। यार तुम्हें पता है वितर में साहिल, कौन सी दुआ पढ़ते हो? मेरे कजन है, सिर्फ और सिर्फ 5 साल का, कुल्लू वाला तो वो भी सुना देता है यार। वितर में अपने वो अत्तहियात पढ़ने होता है। दूसरी सूरह भी सुना देता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियक हुवल अबतर। और यार मेरे ये को भी आज तक ये समझ में नहीं इससे आया भी छोटी है। एडम, हाँ। मेरे को एक चीज समझ में नहीं आई कि इधर अक्सर जो मोमिन आए हैं और जितने भी मोमिन, हालांकि ये भी मुस्लिम ही है, इसकी बात से और जिस तरीके से पढ़ रहा है उससे मालूम पड़ता है। प्रैक्टिसिंग नहीं है वो एक अलग बात है, लेकिन मेरे को ये समझ में नहीं आता कि ये इतने सारे मोमिन, इनको दुआए कुनूत कैसे नहीं आती यार? ये लोग फिर नमाज में क्या करते हैं? अम्ब का सहारा लेते, क्या करते हैं ये लोग? सरी एंड में कानों पे हाथ लगा के ना, हाथ दोबारा बांधते तो फिर कहते हैं बिस्कुल वाला हुआ अल्लाह से मतलब यलिद वलम यूलद वलम यकुल lahu कुफुवन अहद। तीन दोबारा बार पढ़ कुल लेते हुवल्लाह ने। और तकबीर। दोबारा पढ़ लेते हैं। अरे भाई, फैसला करने वाले तुम लोग नहीं है ना भाई। हम लोग नमाज में मतलब खाली खड़े भी हो जाए तो, लेकिन फैसला करने वाले तुम लोग थोड़ी ना हो। अरे लेकिन मेरे भाई एक बात बता, अगर जो तो चीज तू कर रहा है उसको ढंग से करना चाहिए, क्या ऐसी ऐसी मतलब सिर्फ नाम के लिए करना चाहिए? करते सीखते हैं, थोड़ा बहुत सीख पाते हैं, कितनी उम्र है काम में तुम्हारी? बिजी हो जाते हैं। अख्तर शेख, मेरी तो तुम्हारी है उम्र कितनी है? मेरी 26 है, 26। 26 साल में तुम मुसलमान पैदा हुए थे क्या, इस्लाम कबूल किया बाद में? मैं तो मुसलमान हूँ ना, पैदाइशी। तो पैदाइशी मुसलमान है, कम से कम 12-13 साल में भी अगर तुमने नमाज पढ़ना स्टार्ट की, 14 साल से समझो जुमा भी पढ़ रहे हो अगर, और कभी कभार रमजान इमजान में भी नमाज पढ़ रहे हो, तो तुमने आज तक दुआए कुनूत याद नहीं किया जो वितर में पढ़ना पड़ता है? याद है ना, बहुत सारे सूर्य याद करते हैं, और वो भी याद कर अरे रहे थे, लेकिन सूरे अलग है, काम में। दुआए कुनूत अलग है भाई। हाँ, दुआ कुनूत अलग है, सूर्य अलग है। तो फिर काम वाम में रहते इंसान भूल जाता है फिर। भूल जाता नहीं, ऐसा तूने कभी याद ही नहीं किया, क्योंकि एक बार जो चीज रट्टा मार ली, और आप अगर रोज या हफ्ते में 2-3 बार भी उसको पढ़ रहे हो,
تو آپ نہیں بھولتے ہو. ابھی مجھے اسلام چھوڑ کے 3 سال کے اوپر ہو گیا, مجھے سورہ یاد ہے, مجھے دعائیں یاد ہے. بھول جانا چاہیے تھا. کبھی نماز ہی نہیں پڑھتا ہوں ابھی میں, کیسے یاد ہے مجھے؟ میں عربی میں تھا نا, میرے کو 20 تک کے سورہ یاد ہو اللہم گئے. اہدنا فیمن ہدیت وعافنا فیمن عافیت وتولنا فیمن تولیت وبارک لنا فیما آتیت وقنا واصرف عنا شر ما قضیت فإنک تقضی ولا یقضى علیک. دو اور آتے, لیکن دو اور ساحل سنا یہ دیتا ہوں. تم نے کبھی اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن وہ بک جب اہل حدیث ونتوکل نہیں علیک تھا ونثنی علیک الخیر, یہ تبھی نہیں پڑھی؟ پڑھتا تھا. اچھا جب وہ اہل اہل حدیث سے حدیث پڑھتا نہیں ہے. تھا تبھی. اہل حدیثوں میں یہ ہے دعائے قنوت, اللہم اہدنا فیمن یہ ہدیت. اہل حدیث یہ پٹھی والی کیوں کرتے ہیں؟ پٹھی کی چال دینے. اور یہ جو حنفی حضرات ہیں یہ سب یہ پڑھتے ہیں اللہم انی انا نستعینک نستعینک ونستغفرک ونعوذ بک نہیں ونؤمن بک ونتوکل علیک ونتوکل علیک ونشرک علیک بہ شیء. یہ ابھی یہ دیکھو, یہ جب اہل حدیث نہیں تھا ابھی پڑھتا تھا تو یہ بھول گیا. اہل حدیث کا تو ایسا ہے بھائی, اگر وہ عقیدے پہ نہیں اترے گا نا تو دوسرے ریلیجن کی بات تو چھوڑو, ہم لوگ اہل حدیث لوگ کو بھی نہیں مسلمان سمجھتے اگر وہ ارے صحیح تم عقیدے اہل پہ حدیث نہیں کو ہے تو. مسلمان نہیں سمجھتے کیوں؟ نہیں, اہل حدیث, دیوبندی, وہابی, اہل قرآن, یہ سب کو ہائے ہائے مسلمان نہیں ہائے ہائے, سمجھتے تم ہم ان لوگ. کو مسلمان نہیں پکا سمجھتے؟ بریلوی ہے یہ. نہیں, اوڑے عبیدور کے ساتھ اس کو کی بات بھیڑاؤ. تو عبیدور چھوڑو. اہل حدیث ہے. ایک منٹ. اہل حدیث کو نہیں مانتا؟ جو ارے اہل یہ امام حدیث کو کرنے والے اپنے امام کے تلوے چاٹنے والے لوگ ہیں. یہ کیا جانیں گے محمد رسول اللہ کی حدیث کیا ہے, قرآن کیا ہے؟ جب ارے امام بھائی کا آ جائے حدیث کو بھی پہلے جو چھوڑ اہل دیتے. حدیث تھا نہ تو پہلے مسلمان تھا نہ اب. یہ کیا تم لوگ اپنے پچھواڑے بن کر کے اس کو میرے ساتھ میں لگا دیا. ارے لوگ پہلے بھارتی ہو گئے. ڈیسائیڈ کر لو تم دونوں میں سے مسلمان کون ہے, اس کے بعد میں بات کروں گا اس سے. تم لوگ کے بم بند پیچھے سے پوچھے گے اس کے اوپر. مجھے اس سے کیا بحث کرنا ہے؟ اس کا مسلمان ہے, ان کا عقیدہ ان کے ساتھ میں ہے. مجھے ساحل تجھ سے بحث کرنا ہے. ارے ان کا لیکن عقیدہ یہ ان کے امام کے ساتھ میں جائے گا, قیامت کے دن اپنے امام کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. قرآن میں لکھا ہوا ہے ہم سبھی کو ان کے اماموں کے ساتھ اٹھائیں گے. عبیدور دیکھو, امام کے ساتھ اٹھانا یہ ایک الگ بات ہے, لیکن جب وہ عبیدور میری بات سنے گا کہ بیچ میں بول ہی نہیں سکتا. میں یہ بول رہا ہوں کہ امام کے ساتھ اٹھانا یہ ایک الگ مسئلہ ہے. تم بولو گے کہ وہ امام ابو حنیفہ کے ساتھ اٹھایا جائے گا, ہم رسول اللہ کے ساتھ اٹھائے جائیں گے, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن وہ سیرے سے تم کو مسلمان ہی نہیں مان رہا ہے. وہ بول رہا ہے کہ یہ اس کا جو مسلک ہے وہ عقیدے پہ نہیں رہے گا تو مسلمان نہیں ہے, ایسا ہے. ہاں بھائی عبیدور, تو عقیدے پہ نہیں ہے تو مسلمان نہیں ہے. اب بول عقیدہ کیا ہوتا ہے بتاؤ مجھے. عقیدہ کس کو بولتے ہیں؟ عقیدہ کا مطلب معلوم ہے کیا ان کو؟ کون مسلمان نہیں ہے یا مسلمان ہے ثابت کریں گے یہ بیٹھ کے. بتاؤ عقیدہ کس کو کہتے ہیں؟ عقیدہ خالی اوپری دین کے عقائد جو ہیں, عقائد کہ ان کا عقائد کن پر جاتا ہے. ان کا عقائد ائمہ پہ جاتا ہے, یا ائمہ کے بعد اماموں پہ جاتا ہے, یا دیکھو ایک بات بولتا میں, اللہ عقیدے میں رسول کی صحیح طرف ہو, جاتا ہے. جو عقیدے میں کس کی صحیح طرف ہو ہے؟ یا مشرکین کی طرف عقائد ہے, یا پھر ان کے باباؤں کی طرف عقائد ہے, یا پھر ان کا شرکی عقائد ہے, بدعت ہے. تو یہ سب ان کا دین ہے. ان کا بدعت, شرکی عقائد, مشرکین کا عقائد, یہ اپنے نہیں بھائی, باباؤں کا تلوہ چاٹتے ہیں. گستاخ کو ہم نہیں مانتے. وہابی دیوبندی گستاخ کو ہم نہیں مانتے. اپنے باباؤں کا تلوہ چاٹتے ہیں, وہابی دیوبندی گستاخ کو ہم نہیں مانتے. گستاخ کو ہم نہیں مانتے. گستاخ کو ہم نہیں مانتے. گستاخ کو ہم تو نہیں مانتے. ایسے ایسے عقائد ہیں ان کے. تو ان کے ایسے گستاخ عقائد کو میں نہیں کیا مانتے. جانے اللہ اور اللہ کے رسول کے حدیث کیا ہے. اس کے اندر بھی وہ گستاخ کو چھوڑتے ہم نہیں ہیں. مانتے.
جو کہ آج تک کسی نے کوئی اختلاف بتایا نہیں. ان کے ائمہ نے جو کہہ دیا انہی کا ہاتھ پکڑ کے چومتے ہیں, انہی کے تلوے دباتے ہیں. گستاخ کو ہم نہیں مانتے, گستاخ کو نہیں مانتے بیچارے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقائد ہی ان کو نہیں پتہ ہے, قرآن حدیث کا علم ہی نہیں ہے, ان کے امام کبھی ان کو سبیل بتاتے ہی نہیں ہے, تو کیا کریں گے؟ حدیث قرآن کے بارے میں تھوڑا. گستاخ اہل حدیث کو نہیں مانتے ان لوگ, گستاخ اہل حدیث کو نہیں مانتے. دیکھو اللہ کے رسول نے کہا تھا میری امت یہود و نصارہ میں 72 فرقے ہوئے تھے, میری امت میں ایک فرقہ زیادہ ہوگا, 73 فرقہ ہوگا, اور ان میں ایک فرقہ جنتی ہوگا, اور قیامت تک اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. ہاں برابر بولے تھے. پھر قیامت قائم ہو جائے گی. وہابی دیوبندی گستاخ فرقہ ہے, وہ عقیدہ سلفی کا ہے, سمجھے؟ سلفی سلفی گستاخ ہے. گستاخ تم ہو, تم بدعت کرتے ہو. جو ہے دیکھو تمہارا عقیدہ کیسا ہے, دیکھو تم رسول اللہ کے حدیث میں رسول اللہ نے ایک سنی ہی خالی گستاخی نہیں کرتا ہے, ایک سنی ہی خالی گستاخی نہیں کرتا ہے. رسول اللہ کو اللہ کے ساتھ مت جوڑو, تم اللہ کے ساتھ گستاخی کرتے ہو. رسول اللہ کے قادر مطلق بناتے ہو, کیا کیا اللہ کے ساتھ جوڑتے ہو. رسول اللہ کو اللہ کے برابر کرتے ہو, جو کہ رسول اللہ نے کہا مت بناؤ. تم حدیث اپنے اماموں رسول اللہ کے حدیث تمہارے ائمہ کے جلاب نکل جاتے ہیں. سب گستاخ ہے بھائی, دیوبندی اہل حدیث اہل قرآن سب گستاخ ہے. میں بتایا نا, تمام لوگ تمام فرقے جہنم میں جائیں گے, صرف ایک فرقہ جنت میں جائے گا. اہل حدیث گستاخ کیسا جائے گا یار, گستاخ کیسا جائے گا؟ اہل حدیث کو قیامت تک تم نقصان نہیں پہنچا سکتے ہو. اہل حدیث جو ہے وہی فرقہ ہے. نہیں تو تمہارے ائمہ اتنے کمینے ہو چکے ہیں, بندروں کی طرف کودتے ہیں تمہاری سیڑھیوں پر. بتاؤ ہے, بندروں کی طرف کودتے ہیں, ایسے کہ سب کودتے ہیں, اور تمہارے ہی لوگ سب مرتد ہو رہے ہیں زیادہ تر, جتنے بھی اور یہ سب تمہارے لوگ مرتد ہو رہے ہیں. ہوتا ہے ہر چیز میں گندگی تھوڑے بہت نکل جاتی ہے, مگر تمہارے لوگ اتنی گندی لباس پہننے, شرم گاہیں دکھا کے پہننے, ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. بتاؤ ایسے بے حیائی فحاشی کر رہی ہیں, اور یہ سب کو اسلام ہے. 72 جہنمی جو ہے نا سب گستاخی کرتے ہیں, سمجھا؟ 72 جو ہے نا جہنمی سب گستاخی کرتے ہیں, ایک سنی نہیں کرتا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ اہل حدیث آج ہار گیا ہے, عبیدور کو ٹھنڈا کر دیا. سنی کا ہو تم لوگ, اماموں کا تقلید کرتے ہو. کے لیے اپنے گلے کے اندر امام کا پٹا ڈال لینا, جیسے یہ لوگ نہیں ڈال کے رکھتے ہیں غلامی کا پٹا, ایک پٹا کتے کی طرح ڈال لیتے ہیں جیسے مشرکین, اسی طرح سے تم لوگوں نے اپنے اماموں کا پٹا ڈال لیا ہوا. مشرکین نے اپنے مالکوں کا پٹا ڈالا ہوا ہے اپنے گلے کے اندر. اہل حدیث وہابی گستاخ ہے, اپنے اماموں کا پٹا ڈالا ہوا گلے کے اندر. تم اپنی لڑکیوں کو, اپنی بیٹیوں کو, اپنی ماں کو ان کے پاس بیچتے ہو, کہ بھیجتے ہو ان کے پاس کی جا کے, وہ جو ہے ان کے گناہوں کی وجہ سے جو ان کے اوپر جو ہے اثرات ہوتے ہیں, وہ جا کے امام ان کو اپنے سائڈ میں نکالتے ہیں. تو یہ جو ہے گلے کے کتے ان کا پٹا ڈالے ہو, تم پوچھ تک نہیں سکتے ہو کہ جو ہے یہ حقیقت ہے. سن لو بھائی, تحمل سے ذرا سنو, بردباری سے تحمل سے سنو. جو ہے اگر تم کو کوئی امر کر دیں گے تو تمہارے اندر ہمت نہیں ہے کہ تم اس امر کا سوال کر لو کہ یہ کس طرح سے ہے, اس کی آخر کس طرح سے ہے, اس کی بنیاد کس طرح سے, تم پوچھنے کی طاقت نہیں رکھتے. نہیں تو تم جو ہے خارج ہو جاؤ گے, خارج کر دیا جائے گا تمہیں. اور رسول اللہ کو دیکھو, رسول اللہ نے کہا جو اگر دین کی بات کوئی پوچھے, اگر وہ نہیں بتائے تو وہ جو ہے اس نے خیانت کیا.
اور تم بتاؤ تمہارے امام سے اگر تم دین کی بات پوچھو کہ عقائد کس طرح سے ہے تو تم کو اسلام سے خارج کر دیں گے. تو تم کو پٹا ڈال کر رہنا اپنے گلے کے اندر. اہل حدیث کمی نکالتا ہے بھائی، پیغمبروں میں کمی نکالتا ہے اہل حدیث، کچھ نہیں ہے، ارے گستاخ ہے. میرا بچہ، میرا بیٹا، میں تجھے بتا رہا ہوں سن، تمہارے امام کے گلے کا پٹا ہے. تقلید جو ہے، تقلید کا مطلب ہوتا ہے قلادہ. قلادہ ارے کہتے ہیں اس پٹے کو قرآن جو شریف کسی کیسے مان جانور رہا کے ہے؟ گلے میں ڈالا گیا ہو. جس طرح قرآن سے یہ شریف کیسے مان مشرکین رہا ہے؟ جس طرح سے ارے یہ قرآن شریف مشرکین کو مان اپنے رہا ہے؟ مالکوں کا پٹا اپنے گلے میں ڈال کر ٹائی کے نام پر بیٹھتے ہیں، اس طرح سے وہ اپنے مالک کا فرما برداری کرتے ہیں جس طرح سے ایک کتا اپنے مالک کا فرما برداری کرتا ہے. تو اس قرآن طرح شریف سے تو ڈائریکٹ نہیں مان رہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی کے ذریعے سے مان رہا ہے. سمجھے؟ قرآن تو شریف تو یہ کسی کے عقائد ذریعے ہے سے مان تمہارے، رہا ہے. تم نے اپنے اماموں کا پٹا اپنے گلے میں ڈالا ہوا ہے. وہ اگر تم کو کہیں گے، کوئی امر کہیں گے، تو تم اس پہ سوال نہیں کر سکتے ہو. تقلید کا مطلب ہوتا ہے اس وہابی پہ تم سوال دیوبندی نہیں اہل کر حدیث گستاخ سکتے. فرقہ تمہارا ہے، عقیدہ یہ ہے کہ عبید تم سمجھا؟ اس پہ تم سوال ہار نہیں گئے کر ہو. سکتے. اور رسول اللہ نے کہا کہ اگر کوئی میری حدیث کا سوال کرے اور تم نے اس سے چھپایا تو تم نے خیانت کیا. تم نے اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ خیانت کیا. یہ حدیث ہے. وہابی سمجھے؟ دیوبندی اہل یہ حدیث تمہارا گستاخ ہے، عقیدہ ہے. کمی ڈھونڈتا تم ہے، جہنمی ہو. اگر تم پیغمبروں میں اہل کمی حدیث ڈھونڈتا ہے نہیں یہ مانو گے فرقہ، تو تم جہنم میں سمجھا؟ جاؤ گے. یہ سب سمجھا؟ فرقہ پیغمبروں میں پیغمبروں کمی میں کمی ڈھونڈتا ڈھونڈتا ہے. سمجھا؟ تم کتے ہو، سور کتے ہے. جیسے ہوتے ہیں نا. سور گستاخ کتوں ہے، کی طرح، گستاخ. گدھے کی طرح زنا کرو گے تم. اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ وہابی کتے دیوبندی اہل اور حدیث سور گستاخ کی طرح فرقہ زنا ہے، کرو گے گستاخ تم. دیکھ رہے گستاخ اللہ کے فرقہ رسول ہے، نے کہا گستاخ. ہے کہ ایک فرقہ جو ہے مشرکوں سے مل جائے گا، مشرکوں سے مل جائے گا. تو یہ 72 کی عقیدہ ہے بولی تمہارا. گستاخ ہے. تم نے بھگوا پٹا ڈالا ہوا ہے. تم نے اپنے 72 مجامع فرقے میں کی بھگوا بولی پٹا ڈالا ہوا ہے. تم نے اپنے لباسوں گستاخ میں والی بھگوا لباس گستاخ، یوز کیا ہوا ہے. تم جو ہے ان کی مشابہت گستاخ اختیار فرقہ کرتے کی ہو. گستاخ ہے، اگر گستاخ. تم ان کی مشابہت اختیار کرتے تم کہاں کے مسلمان رہ گئے؟ تمہارے اندر ابے بس اللہ کا اہل نام ہے حدیث تو بس گستاخ ہے، اللہ کا نام گستاخ ہے. بھکاریوں کی طرح گھوم رہے ہو. جہاں جاؤ وہاں اہل پہ حدیث جتنے بھکاری وہابی ہیں گستاخ سب فرقہ ہے. چرس پہ بیٹھ کے بھکاری لوگ چرس پھونکتے وہابی ہیں. دیوبندی ان کی اہل مائیں حدیث بیٹھی گستاخ جاتی فرقہ ہے. ہیں، ہاتھ کیا دباتی ہیں، ان کا منہ چاٹتی ہیں، ان کا منہ چاٹتی ہے اور وہابی کیا اہل کیا حدیث کرتی گستاخ فرقہ ہے، ہیں. گستاخ. اور کیا کیا نہیں. تم کو مسجد میں جانے سے روکا جاتا ہے، جو کہ اللہ نے کہا، اللہ کے نبی نے کہا کہ سب سے بہترین جگہ جو ہے مسجد ہے. اور تم کو ہم مسجد لوگ میں اہل جانے حدیث سے کو روکا مار جاتا مار ہے. کے محمد بھگاتے ہیں نا، اہل حدیث وہابی لوگ کو مار مار کے بھگاتے ہیں ہم لوگ. تم کو حیا آنا چاہیے. تم نے اسلام کا نام اسلام کا نام کو جو ہے مٹا دیا. ہاں، یہ گستاخ لوگ رسول کو ہم لوگ نہیں رکھتے اللہ مسجد میں. یہ رسول اللہ کے شان مارو ہے. ایک دوسرے کو. رسول اللہ کی حدیث کو ٹھکراتے ہو اور جو ہے اپنے اماموں کا تلوا چاٹتے ہو، ان کا پٹا اپنے گلے میں ڈال کر ان کا عقیدے پہ رکھتے ہو. گستاخ اسلام لوگ کو کو نہیں مانتے ہم لوگ، گستاخ اہل حدیث کو نہیں مانتے ہم لوگ، کسی بھی گستاخ اہل کسی حدیث کو بھی نہیں مانتے. کسی بھی قول کا فقاہت نہیں ہے تمہیں. کسی بھی قول گستاخ کا وہابی فقاہت نہیں دیوبندی، ہے. تمہارے اندر بے حیائی ہو رہا ہے، شیطانیت ہو رہا ہے. وہابی دیوبندی گستاخ کو نہیں مانتے جو ہم ہے لوگ. تم کو وہابی دیوبندی اہل خبر حدیث ہی نہیں گستاخ ہے. کو نہیں مانتے ہم لوگ. تمہارے اوپر شیطانیت ہو رہا ہے، تم کو خبر ہی نہیں ہے. اہل بتاؤ. حدیث گستاخ لوگ کو نہیں مانتے ہم لوگ. اہل حدیث گستاخ لوگ کو نہیں مانتے ہم لوگ. تم جہنمی ہو، جہنمی سمجھے؟ گستاخ لوگ جہنم کو میں نہیں جاؤ گے مانتے ہم لوگ. عبید بھائی اگر اپنا تم کیمرہ آن گستاخی کرو. کرو گے تو جہنم میں جاؤ گے. اہل عبید حدیث بھائی، گستاخ کو نہیں مانتے ہم لوگ. عبید بھائی اپنا کیمرہ آن کرو. ہاں بول. ہاں، کیمرہ آن ارے کر کے ان کو اپنی شکل بتاؤ. میرا کیمرہ دیکھ کے فوٹو لے گا کیا؟ میرا فوٹو بھیجتا ہوں نا میں. میرا ارے فوٹو نہیں، اختر شیخ محتاج ہے بھائی کیا کے تو؟ لیے بول رہا ہوں. اختر شیخ بھائی میں کے لیے بول رہا ہوں. چھوڑو. کیمرہ آن کر کے بتاؤ. میں ایسے گندے نظر اپنے منہ پہ نہیں کسی کو ڈالنے دیتا کہ وہ بعد میں میرے آنکھ میں لے کے بیٹھے اور میرا دماغ پہ چڑھے. میں گستاخ ایسے لوگ گندے کیا کر نظر رہے ہیں اپنے آپ کے دماغ میں؟ کسی کے دماغ پہ نہیں جانے دیتا. میرا فوٹو کا 72 محتاج فرقے ہے نا تو ان لوگ کی پہچان گستاخ ہے. جتنا فوٹو چاہیے اتنا فوٹو میرا ملے گا. سمجھا؟ 72 فرقے ہے نا، اس کے بولی گستاخ سب والی ہے. جہنمی ہے، سب جہنمی ہے تم لوگ سب. سب کی بولی گستاخ ہے، کیا بولوں میں. سمجھے؟ سب کی بولی گستاخ والی ہے، ایک سنی نہیں کرتا خالی. ارے سنی کیا، سمجھا؟ سنی پورا بھگوا اوڑھ کے ترنگا بنا لیا ہوا ہے، گانڈ سے گانڈ ملا کے. ایک اتنا سنی خالی گستاخی نہیں کرتا ہے، ارے 72 ارے گستاخی کرتے، 72. وہ سمجھا؟ عورتیں جا کے جو ہے تلوے چاٹتی ہیں،
और माथे 72 टेकती की हैं। पहचान बता दिया मैंने, पहचान 72 जहन्नमी की पहचान बता दिया, गुस्ताखी करते हैं तुम्हारी लोग। हालत ऐसी हो चुकी है वहां पे, ऐसी हो चुकी है मुशरिकों की तरह, क्या बताऊं, उनके अंदर से हया खत्म होती जा रही है इसी वजह से। जिना कर रही हैं, 72 की जिना पहचान बता क्या दिया, है, पहचान उनको नंगा करती जा रही है। 72 की उनकी पहचान हालत ऐसी गुस्ताखी हो करते चुकी है हैं। जैसे भेड़े होते हैं, जैसे अबे जैसे पूरे चरवाहों के 72 की भेड़ पहचान होते बता हैं, दिया, भेड़ी होती है वो अपने नरों पे पूरे अपने 72 की पहचान बता दिया, पूरे मादा भेड़ होती है 72 वो के अपने ही, नरों पे जिस तरह से गिरती है उस तरह से तुम्हारी हालत हो चुकी है। पूरे 72 की अच्छा पहचान बता दिया, पूरे अख्तर 72 भाई, की। अख्तर भाई और ओबेदुर भाई, एक मिनट रुको। ओबेदुर भाई, ये जो हमारे बरेलवी हजरात की जो औरतें बाबागिरी के हाँ, चक्कर में रहती है, खास करके जो अरे बच्चे भाई, नहीं होते मैं हैं, क्या बोलता हूँ, तो देखो बाबा लोग क्या करते हैं इनके औरतें साथ? बहुत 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 अच्छी होती है, बहुत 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 अच्छी होती है, बहुत जो है ना वो होती है। बाज लोग जो लोग इनके अकीदे में पड़े हुए हैं, जो चरसी होते हैं और बाबा होते हैं, नंगे पुंगे बैठे रहते हैं और वहां भी नहाते नहीं हमें है, कुछ नहीं, उल्टा गुस्ताख फिर जाके क्या है यार। उनके पास घेरे बेरे लगा के बैठे रहती हैं। उसके बाद अलग अलग रस्म होते हैं और क्या क्या नहीं, उनका पैर चाटती हैं, वो उनका कुछ भी बोल देना, वहां भी अहले उनको हदीस सजा, गुस्ताख है। सब सब करते हैं, मगर इल्म नहीं है। मैं बोलते हैं जहालत है, जो है जहालत की बात अलग होती है कि जहालत में करे, मगर उनको ये देखना चाहिए ना, जो उनके जो जिनको उन्होंने वलीउल्लाह बनाए हैं, उन्हें क्या इल्म है। अल्लाह के रसूल ने कहा मैं इल्म छोड़ के, अंबिया जो होते हैं इल्म छोड़ के जाते हैं, उनको इल्म है, कहाँ का इल्म है, वो जाहिल वहां भी लोग है, देवबंदी अहले हदीस जाहिल गुस्ताख लोग फिर है, क्या है। सब सब शहवत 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 वाले जाहिल लोग हैं। इनको गुमराह करके इनको लानत के ऊपर लेके जाते, अपना अपना अहले फिरका हदीस बनाए हुए गुस्ताख फिर क्या है यार, गुस्ताख फिर क्या है, चल अहले तो हदीस गुस्ताख फिर क्या है। तुम्हारा पहले बात कायदा ही नहीं सही है, कायदा ही नहीं सही है, तुम्हारा अच्छा, अकीदा ही नहीं एक सही है। मिनट एक फिर क्या है मिनट भाई। एक मिनट ओबेदुर भाई, हाँ, एक कंजुल मिनट। ईमान पढ़ लेना फिर। अख्तर हाँ भाई हाँ देखो, आप जो है जलील आला हजरत बरेलवी साहब को आप मानते हैं। आला हजरत हाँ बरेलवी साहब भी इन सारे लोगों को, ये ओबेदुर जैसे लोगों को गुस्ताख और काफिर बोलते हैं, हाँ मुर्तद आला बोलते हजरत हैं। पहले हदीस है, मैं बताता हूँ। आला अरे हजरत को रुको, इन्होंने बाद में, रुको ना ओबेदुर भाई, थोड़ा अख्तर भाई से बात करने दो। अच्छा, अच्छा अख्तर बताओ ना, भाई, आला हजरत ने कहा है कि अहले हदीस को गुस्ताख है, बताओ अहले हदीस के बारे में। थोड़ा यार ये चुप रहो ना यार, उबैद गैर उबैद मुकल्लिद सबर नहीं बोल। कर सकता, इसे बैक स्टेज कर दे, फिर बात कर अख्तर से अगर करनी है तो। हाँ, अख्तर भाई, हाँ आपके जो इमाम है, ये अपने आला हजरत, अ, ये बरेलवी साहब, ये हाँ तो इन सबको गुस्ताख और वो मुर्तद के लिस्ट में लेते हैं। तो अब हाँ गुस्ताखी की सजा जो है वो तो सर तन से जुदा है, ठीक है? हाँ, तो तो ये इस्लामिक कंट्री उबैदुल रहती तो जैसे कर लोगों देते का थे ना सर फिर। तन से जुदा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? हाँ, तो हो जाना चाहिए ना, इस्लामिक कंट्री रहती तो हो जाना चाहिए था। नहीं अब इस्लामिक ओबेदुर, कंट्री क्या अगर कर। तुम इस्लामिक हाँ, कंट्री में हो और बरेलवी जो हुकूमत हो, तो शेख अख्तर भाई बोल रहे हैं कि तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। अबे सुन, हाँ, इस्लामिक कंट्री में रहना चल सरकरम का वो करते हैं ना, तुम जो है अपनी औरतों को बाबाओं के पास जाना बंद करवाओ ना, उनके पास जाके जो जो बेहयाई फिर से करती हैं उनको सजा दिलवाओ, अबे कोड़े गुस्ताख मरवाओ लोग को हम उनको, नहीं मानते सीने यार, मरवाओ। गुस्ताख लोग को नहीं मानते हैं हम लोग, क्या अरे करें, तुम्हारे बाबा जो गुस्ताख लोग नंगे को नहीं पुंगे मानते। बाबा बैठे रहते हैं, जो बागेश्वर बंदर बाबा जो है उसकी तरह उछलते कूदते तो, हैं। हाँ, वो तो जो बाबा उसी उसको हम का लोग ही सही हिस्सा नहीं है बोलते तुम्हारे हैं। बाबा भी। वो जो समझा? कुछ बाबा है ना, वो सबको हम लोग सही नहीं बोलते। हम लोग बिंदास बोलते गलत कर रहे हैं लोग मजार पर। हम लोग बिंदास बोलते वो लोग गलत कर रहे हैं, बस। मजार पर मगर जो भी बाबा लोग हैं वो लोग गलत कर रहे हैं। लेकिन आला हजरत की किताब कहती है कि वो लोग जो रिजेक्ट करते हैं नबी और स्कॉलर्स की मदद से उनकी कब्रों के ऊपर जाके, वो हेरेटिक्स हैं। उसके बारे में क्या कहेंगे फिर आप? फिर तो आप हेरेटिक हो गए अभी अगर आप आपने मजार गलत पे नहीं मान जाते। लिया ना, माना कि नहीं गलत है, फिर पूरे मजार को तोड़वा देना चाहिए, फिर बराबर कर देना चाहिए। अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जितने भी अबे कब्र जो हो तो पुख्ता मजार कब्र सबको मिटा दो, जितने भी तस्वीर है सबको मिटा दो, हदीस है। मजार पर कोई एक हदीस नहीं है जिसमें कहा गया है कि मजार को पक्की बनाओ, कोई एक हदीस अबे में नहीं फिलिस्तीन मौजूद है, में बता
तुम्हारा अकीदा क्या है? तुम्हारे इमाम ने जो अकीदा बताया वो तुम्हारा अकीदा है। तुम्हारा अकीदा यही है कि तुम्हारे इमामों की जाके जो है मुजावरी करें, तुम्हारे बाबाओं तुम्हारे वलीउल्लाहों की जाके मुजावरी करें, जो कि वो सब जो है जितने भी है सब जो है सब जानी है, सब जानी लोग हैं, सब नंगे जानी रहते हैं। जानी बहुत बड़ी बात कर दी अख्तर भाई, तुम्हारे हाँ। जितने बाबा है वलीउल्लाह को जानी बोल दिया। जितने भी लोग हैं सब जानी है, जो जितने भी बैठते हैं कब्र मजार पे पर जो देखो सजदा जाके करता है वो गलत है खाली, होते हैं, और वो सब लोग हर सुन्नी गलत मानता है। बुरे अमाल नहीं है उनके अंदर। ये मजार जाते हैं पर जो सजदा करता है उसको हर सुन्नी गलत मानता है। अब चुप, वहां भी देवबंदी अहमद चुप हो जा भी। तो दीन के बारे में क्या इल्म है? तुमको कुरान और हदीस इल्म है, हिकमत। अच्छा एक काम करते हैं उबैदुल भाई, उबैदुल भाई, अरे अख्तर भाई अभी थोड़ा डिस्कशन को हमको रोकना पड़ेगा। एक काम करो उबैदुल भाई, 2 गाली तुम अख्तर भाई को दे दो और अख्तर भाई 2 गाली तुम उबैदुल भाई को दे दो। मैं गाली नहीं दूंगा, उसको बहुत डोज दे दिया मैंने अभी। उबैदुल भाई मैं अख्तर भाई को नीचे लेता हूँ। उबैदुल भाई मेरे खिलाफ हो जाएगा। गाली नहीं दे सकते। अभी थोड़े देर पहले तुमने अख्तर भाई को कुत्ता सुअर बोला। बोलूंगा ही ना, अगर तो वो गाली दे दो अख्तर भाई को। क्यों नहीं बोलूं ये बता, मैं क्यों नहीं? अगर वो मुझे बोलेगा तो मैं क्यों नहीं बोलूं? तो बोल दो जल्दी, फिर अख्तर भाई को बोलते हो 2 गाली आपको दे रहे, उसके बाद हम लोग एक्चुअल डिस्कशन पे जाते हैं। वो जो देखो रसूलुल्लाह ने कहा है, कुरान में भी लिखा हुआ है कि जब तुम्हें कोई बुरा भला कहे तो तुम उसी के बराबर उस पर फेंक दो। कुरान की आयत है, कुरान की आयत दिखाऊं मैं? उसने तुम्हें कुत्ता सुअर नहीं कहा था? कुत्ता सुअर उसने जो बोला उसी का खिलाफ बोल दिया। उसने मेरे अकायद को मेरे अकायद को जो मैंने उसको साबित किया उसके ऊपर उसने खिलाफ नहीं बोला जो उसने बोला है जहन्नम में जाएगा रे। जहन्नम में तो जाएगा ही ना, उसका अकायद मैंने बताया ना कि उसका अकायद तू जाएगा रे। मैंने उसके अच्छा उबैदुल को अभी थोड़ा नीचे लेता हूँ। अख्तर भाई उबैदुल भाई को तुम 2 गाली दे दो और बोल दो ये जहन्नमी है, कुत्ता है, और ये अगर इस्लामिक शरीयत आ जाए तो उबैदुल का सर कलम कर दिया जाएगा। वो तो फिक्स है, जहन्नमी फिक्स है।